अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं साकिब अब्बासी और आप देख रहे हैं VOP TV वॉइस ऑफ पाकिस्तान। नाजरीन, उसामा कत्ल केस के हवाले से आज बात करेंगे और मेरे साथ आज सीनियर कोर्ट रिपोर्टर मौजूद हैं जाज़ेब अब्बासी साहब। इनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि उसामा नदीम कत्ल केस में जो है आगे क्या होने जा रहा है, क्या मुतवक्के है, क्या लवाहिकीन को इंसाफ मिल सकता है, तमाम चीज़ों पे इनकी बड़ी गहरी नज़र है। जाज़ेब अब्बासी साहब, आपको पता है कि एक बहुत बड़ा जुल्म हुआ उसामा नदीम कत्ल केस का वाक़या। इससे पहले हमने इस्लामाबाद या फिर पाकिस्तान में भी इतना बड़ा जुल्म नहीं देखा कि 5 पुलिस एहलकारों ने एक नत्थे नौजवान को कत्ल कर दिया। तो जो रिपोर्ट आई है, जिस तरह जुडिशल इंक्वायरी रिपोर्ट, वो भी पुलिस एहलकारों के ख़िलाफ़ है। लेकिन कैसे देखते हैं, 3 समातें हो चुकी हैं, अभी मुल्ज़मान रिमांड पर हैं, तो ये केस आपको किस तरफ जाता दिखाई दे रहा है? देखिए, पहली बात तो साकिब ये है कि ये बहुत ही अफसोसनाक वाक़या है और ये इंसानी हकूक़ की पामाली इससे संगीन नहीं हो सकती कि आप एक बग़ैर किसी वजह के, बग़ैर किसी सबूत के और कोर्ट ऑफ लॉ में, यानी किसी को दिफा का मौका दिए बग़ैर बंदूक तान के गोली मार दें और उसको कत्ल कर दें। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि ये JITs भी बनती रहती हैं, तहकीकात भी होती रही हैं, होती रहेंगी, होती होंगी, कोर्ट ने फ़ैसला करना है। लेकिन माजी में भी ऐसे कई वाक़यात हुए हैं और ऐसे वाक़यात से हमारी तारीख़ खाली नहीं है जहाँ पे इस तरह के इक़दामात किए जाते रहे हैं। मिसाल के तौर पे मैं आपको एक वाक़या सुनाऊं कि सुप्रीम कोर्ट में ही हमने एक केस सुना। उस केस का टाइटल है शोल्डर प्रमोशन और इस केस का पस मंज़र बड़ा ज़बरदस्त है। यानी पुलिस एहलकार जो इनकाउंटर करते रहे, लोगों को मारते रहे और फिर तरक्कियां लेते रहे। यानी एक बंदा कांस्टेबल भर्ती हुआ और लोगों को मार मार कर तरक्की लेते हुए वो DSP, SP लेवल, DIG लेवल तक गए। सुप्रीम कोर्ट ने इसके ऊपर एक जजमेंट दिया और वो तमाम तरक्कियां रिवर्स हुईं। वो अभी भी रिव्यूज़ में वो मामला पेंडिंग है। बिल्कुल। यहाँ पे सवाल ये पैदा होता है कि क्या स्टेट ने ये पॉलिसी बनाई थी कि आप लोगों को कत्ल करें और तरक्की हासिल करें? मैं ये नहीं कह रहा कि जिन लोगों को मारा गया होगा पुलिस की जानिब से वो बेगुनाह होंगे, लेकिन आपके लॉ ने एक तरीका दिया हुआ है, आप उन लोगों को कोर्ट में प्रोड्यूस करें, बाकायदा उनको मुकम्मल दिफा का मौका दें। और अगर आप ये समझते हैं कि ये कोर्ट अगर समझती है कि ये वाकई मुजरिम है तो उसको सज़ा दे दे। यहाँ पे दूसरी ज़िम्मेदारी आती है प्रोसिक्यूशन के ऊपर कि प्रोसिक्यूशन का निज़ाम भी बेहतर होना चाहिए ताकि असली मुजरिमान जो हैं वो अदालतों से बरी ना हों। और सबसे अहम बात मैं ये समझता हूँ कि इस मामले के ऊपर एक यूनिफॉर्म पॉलिसी बनाई जानी चाहिए, बिला तफरीक एक ऐसी पॉलिसी होनी चाहिए पूरे मुल्क में जिसके बुनियाद के ऊपर मावराए अदालत कत्ल का जो ये सिलसिला है इसको ख़त्म होना चाहिए। आज उसामा का वाक़या हुआ, नकीबुल्लाह महसूद का हमने देखा, राव अनवर अभी भी घूम रहा है। अच्छा, साहिवाल वाला वाक़या हुआ, आपने देखा उसमें क्या हुआ। तो ऐसे कई वाक़यात हो चुके हैं हमारे इस माशरे में जिसमें जो है वो इन दी एंड जो है रिज़ल्ट वो कुछ भी नहीं निकला। बिल्कुल। अच्छा जाज़ेब साहब, बिल्कुल दुरुस्त बात की। हमने देखा कि जो उसामा के लवाहिकीन हैं वो दुख और कर्ब से तो गुज़रे, उसके बाद अभी भी वो सरापा एहतजाज हैं। उनको भी यकीन नहीं है कि शायद इंसाफ हो सकेगा, इसलिए वो जब भी समात होती है तो इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत के बाहर वो एहतजाज भी करते हैं, अपना रिकॉर्ड करवाते हैं। लोगों ने बहुत अच्छा रिस्पांस दिया, उनके साथ खड़े हुए तमाम जमातों के लोग। तो जिस तरह आपने कहा कि इस तरह की अगर आगे वाक़यात ना हो, उनका भी यही मौक़िफ़ है कि उसामा तो चला गया, आगे वाक़यात ना हो, कोई ऐसी पॉलिसी बननी चाहिए। और अदालतों को भी हमने ऐसा देखते हैं कि अगर फ़र्ज़ किया निचली अदालतों से कोई सज़ाए मौत भी होती है तो ऊपर वाली अदालतों में आके जो है मुल्ज़मान बरी हो जाते हैं। तो वो केस में कौन सी आप समझते हैं कि हमारे लॉ में ऐसा फ़ला मौजूद है या केस कमज़ोर करने की जानबूझ कोशिश की जाती है जो ऊपर आके बरी हो जाते हैं? देखिए, पहली बात तो इसमें यह है कि बाज़ औक़ात जो हमने कोर्ट रिपोर्टिंग में देखा है कि कुछ लोगों को जो है वो जानबूझकर फंसाने की गर्ज से झूठे गवाहान बनाए जाते हैं। फिर जब क्रॉस एग्ज़ामिन होता है, जब जिरा होती है, तो उस जिरा में जब ये पूछा जाता है कि जब ये वक़ूआ हुआ उस वक्त आप कहाँ थे, तो गवाह बयान देता है जी कि मैं फ़लाँ जगह पे मौजूद था। लेकिन जब दूसरा फ़रीक उसकी CDR निकलवाता है तो पता चलता है जी कि वाक़या इस्लामाबाद में हुआ है,
تو وہ تو اپنے گاؤں میں سیالکوٹ میں بیٹھا ہوا تھا. تو وہ گواہ جب اڑے گا تو آٹومیٹکلی کیس کمزور ہوگا. پھر اس کے بعد دوسری اہم بات اس میں یہ ہوتی ہے FIR میں ڈیلے. پھر پولیس کی جانب سے بھی غفلت کی جاتی ہے. جیسے مطلب ہے کہ 100 سال سے یہ قانون طے ہے کہ جوائنٹ ریکوری جو ہے وہ کورٹ آف لاء میں جو ہے وہ اس کو قابل قبول نہیں کیا جاتا. جوائنٹ ریکوری ایک انگریزی کی اصطلاح ہے. اس کا اگر ہم اردو ترجمہ کریں تو وہ یوں ہوگا کہ فرض کریں 2 لوگوں نے مل کر ایک کرائم کیا ہے, A نے اور B نے. تو پولیس پہلے A سے پوچھے گی الگ کر کے کہ ہاں جی تم نے قتل کیا ہے. وہ کہے گا ہاں. اچھا کس سے مارا ہے؟ جی میں نے پستول سے مارا ہے. اچھا ٹھیک ہے, تو ہمیں اس جگہ پہ لے کے جاؤ. اب پولیس A کو لے کے جائے گی اس جگہ پہ, وہ جگہ دیکھے گی, وہاں سے وہ آلہ قتل برآمد ہوگا. پھر A کو واپس لے کے آئے گی, اسی آلہ قتل کو دوبارہ اس جگہ پہ رکھ دیا جائے گا, اور پھر B کو لے کے کہا جائے گا کہ آپ بھی جائیں. پھر B پوچھا جائے گا ہاں جی آپ تھے؟ اس نے کہا, وہ کہے گا ہاں جی میں تھا. تو پوچھا جائے گا اچھا جی آلہ قتل کہاں چھپا کے رکھا ہوا ہے؟ میں نے وہاں پہ چھپایا, فلاں جھاڑیوں میں چھپا دیا, فلاں جگہ پہ گڑا گودا وہاں پہ میں نے چھپا دیا. تو B کو پھر پولیس لے کے جائے گی اور کہے گی جی کہ آپ جائیں ہمارے ساتھ. پھر جائے وقوع پر جائیں گے, وہاں سے تلاش کریں گے. اب جوائنٹ ریکوری کیا ہوتی ہے؟ پولیس یہاں پہ یہ کرتی ہے, کیس جس سے خراب ہوتا ہے کہ پولیس A اور B دونوں کو ساتھ لے کے چلی جاتی ہے اور جوائنٹ ریکوری ہوتی ہے. اس کو لاء نہیں مانتا, کیونکہ لاء یہ کہتا ہے کہ ڈبل کراس انفارمیشن جب اکٹھی ہوتی ہے تو وہ سالڈ پروف بنتا ہے. اچھا پھر اس کے بعد ہمارے ہاں پولیس کی ٹریننگ کی ضرورت ہے. مطلب ہے کہ میں نے خود ایسے کئی واقعات دیکھے ہیں. آپ کی کوئی بھی چیز گم جائے, کوئی ایونٹ ہو جائے, آپ اگر تھانے میں جاتے ہیں اور پولیس والے کسی بھی تفتیشی کو کہتے ہیں کہ یار یہ ایشو ہے, تو پولیس آگے سے یہ کہتی ہے کہ اس طرح کرو جی کہ وہاں سے باہر سے اسٹیشنری کی دکان سے جو ہے نا ایک وہ اردو کی جو ہے نا وہ آپ ایک دستہ لے کے آؤ. بالکل ٹھیک ہے, اسٹیشنری تک پولیس کو نہیں فراہم کی جاتی. دوسری بات یہ ہے کہ پولیس والے بھی مورلی جو ہے نا وہ اتنے ایماندار لوگ نہیں ہوتے, کرپٹ ہوتے ہیں. کہیں جگہ پہ جانا ہو آپ کو پولیس گاڑی آپ ساتھ لے کے جاتے ہیں, پولیس والے کو آپ کو ساتھ لے کے جانا پڑتا ہے. ایسی کئی چیزیں ہیں جس میں ریفارمز کی ضرورت ہے. لیکن بات پھر وہی ہے کہ جو موجودہ حکمران جماعت ہے, ابھی جو اپوزیشن میں تھے تو ہمیشہ یہ کہتے تھے کہ پولیس سیاست زدہ ہے. خاص طور کے اوپر پنجاب پولیس کے بارے میں یہ الزام لگایا جاتا تھا کہ پنجاب پولیس جو ہے نا یہ پولیٹیکل اثر و رسوخ میں ہے اور اس پہ سیاسی دباؤ رہتا ہے. لیکن جب خود یہی اپوزیشن والے اب حکومت میں آئے ہیں, PTI والے, پاکستان تحریک انصاف, تو اب ان کا رویہ آپ دیکھ لیں. CCPO والا واقعہ ہم نے دیکھا کتنی دفعہ اس کو چینج ہوا, کیا کچھ ہوتا رہا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب تک پولیس میں ریفارمز نہیں آئیں گی, دیکھیں نا اس کی ایک چھوٹی سی مثال ہے. ہم پنڈی میں جو ہے نا شروع سے دیکھتے تھے سفید کپڑوں والے ٹریفک والے کھڑے ہوتے تھے. بالکل ٹھیک ہے, سائیکل والے سے 20 روپے لیتے تھے. ٹھیک ہے, کسی سے 5 روپے لیے, کسی سے کچھ نہ ملا جناب 2 روپے لے لیے. ٹھیک ہے, ٹانگے چلتے تھے, ٹانگے والوں سے لیتے تھے, رکشے والوں سے لیتے تھے, کوسٹروں والوں سے, بسوں والوں سے, موٹر سائیکلوں والے سے, سب سے رشوت لیتے تھے. ٹھیک, پھر سسٹم چینج ہوا, اب ٹریفک پولیس آئی, اب وہی ٹریفک بہت حد تک بہتر ہے. اب وہ جو رشوت والا کام تو یہ کس نے کیا؟ اسٹیٹ نے کیا نا. بالکل اسٹیٹ نے. بالکل اسی طرح آپ دیکھ لیں کہ ہماری پنڈی اسلام آباد میں ٹرانسپورٹیشن کا کتنا ایشو تھا. ٹیوٹا ہائیس پہ لوگ ملازم پیشہ جو اسلام آباد آتے تھے بڑی دشواری کا سامنا تھا. میٹرو آئی, اس کی وجہ سے ان کی مینوپلی ختم ہو گئی اور آٹومیٹکلی عام آدمی کو فائدہ ہوا. تو یہ ریاستی سطح کے اوپر جب تک پالیسیز نہیں بنیں گی, پولیس میں ریفارمز نہیں آئیں گی, تب تک یہ نظام بہتر نہیں ہو سکتا. اچھا جان زیب صاحب, بڑی اچھی بات کی آپ نے. آخری سوال یہ ہے کہ کیونکہ دیکھیں تحقیقات کرنے والے ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ پولیس ہے اور اس میں ملزمان بھی پولیس اہلکار ہیں, یہاں پہ جو کچھ شکوک و شبہات ہوتے ہیں, جس طرح پہلی سماعت کے اندر ہی جو ہے جج صاحب نے سوال اٹھائے تھے کہ آپ نے وہ تصویر کیوں نہیں بنائی, جس طرح کہ کہا گیا کہ پیچھے سے فائر ہوا تو آپ نے اس سیٹ کی تصویر کیوں نہیں بنائی, اس جائے وقوع کی تصویر کیوں نہیں بنائی, وہ پیش کرنے میں ناکام رہے, تو اس پر اظہار برمی بھی کیا تھا. تو کیا سمجھتے ہیں کہ کس طرح انصاف ملے گا اسامہ کو اگر پولیس اہلکار ہی جو ہے اپنے پیٹی بھائیوں کو بچانے کی کوشش کریں گے؟ بات یہ ہے کہ اب اس واقعے کی تحقیقات کے لیے اسکاٹ لینڈ یارڈ والی پولیس تو نہیں آ سکتی نا, یا ہم کوئی امریکنس کو کہیں جی کہ آپ آ جائیں, تو آ جاؤ جا کے تحقیقات کرو. بالکل. بات یہ ہے کہ پولیس تو یہی ہے. اب دوسری آپشن آپ کے پاس ہے کہ آپ ایجنسیز کو شامل کر دیں, ISI اور MI کو. تو بات یہ ہے کہ اس طرح کے ایونٹس میں ایجنسیوں کے اپنے اور بڑے کام ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اب دیکھیں نا وہ پاناما والے کیس میں آپ نے GIT کو ڈال دیا, پولیٹیکل ایشو پہ ہر جگہ پہ جناب کبھی ادھر جا رہی ہیں کبھی ادھر جا رہی ہیں. تو بات یہ ہے پولیس تو آپ کی یہی رہے گی.
انویسٹیگیشن بھی آپ انہی سے کروانی ہے، کرائم بھی آپ نے انہی سے کروانا ہے۔ مین اصل جو نقطہ ہے وہ یہی ہے، پولیس ریفارمز۔ جب تک اپرائٹ لوگ، ایماندار لوگ پولیس میں نہیں آئیں گے تو اس وقت تک یہ پورا نظام بہتر نہیں ہو سکتا۔ تھینک یو سو مچ جان زیب عباسی صاحب۔ ناظرین، آپ نے جان زیب صاحب کی بات چیت سنی اور ان کا اسامہ ندیم قتل کیس کے حوالے سے یہی موقف ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس طرح کے واقعات نہ ہوں تو ریاست کی یہ ذمہ داری ہے کہ جو اس پولیس کا جو محکمہ ہے، پولیس کے اندر ریفارمز ہونے چاہیے تاکہ ایسے قانون بنے تاکہ کسی کے ساتھ ناانصافی نہ ہو سکے۔ ناظرین، آج کے لیے صرف اتنا۔ انشاءاللہ اس کیس میں مزید جو کچھ ہوگا، جو نکات سامنے آئیں گے وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ ثاقب عباسی کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔